السلام سب مل کے اللهم كن لوليك ودد ابن الحسن صلواتك عليه وعلى أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا صلوات والسامعين موضوع ہے کہ افضل ترین عبادت غیبت کبری میں امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام کا انتظار ہے مگر کون سا انتظار انتظار کی تین قسمیں ہیں زبانی انتظار قلبی دل سے انتظار
اور ایک ہے عمل سے انتظار. ظاہر ہے کہ جو افضل ترین عبادت ہے اس سے مراد عملی انتظار ہے. کہ عرض کیا گیا کہ امام کے ظہور میں دیری کا سبب ہم ہیں، اگر ہم تیار ہو جائیں کہ امام تو مضطر ہیں، رو رو کے اپنے ظہور کے لیے دعا مانگ رہے ہیں، ہم لوگ تیار نہیں ہیں. دنیا کی آبادی 7 ارب ہے، 7 بلین ملیارڈ لوگ ہیں، شیعہ صرف 50 کروڑ 500 ملین ہے. امام پوری کائنات کے لیے آئیں گے. اگر واقعاً ہم انتظار کرنے والے ہیں تو ہر شیعہ اگر 50 یا 100 لوگوں کو مومن مسلمان بنا دے، امام کے ظہور میں دیر نہیں ہوگی. جب امام کی آواز لوگ سنیں گے، ہر اپنی زبان میں سنے گا، یہ پہلا معجزہ ہوگا. چاہے یورپ میں ہو، افریقہ میں ہو، کہاں بھی ہو، جب امام کعبۃ اللہ میں آواز دیں گے تو یہ دعوت اسلام بھی ہوگی. کافر بھی سنے گا، ہندو بھی سنے گا. تو لازم ہے کہ دنیا کے ہر شہر میں ایک امام کا نمائندہ ہو، کہ اس آواز سننے کے بعد جو انسان پیاسا ہو کہ مجھے کیسے ہدایت ملے، میں کہاں جاؤں، یہ ہستی کون ہے جو سب کو دعوت دے رہی ہے. یقیناً ایک اس شہر میں امام کا نمائندہ ہونا چاہیے، مومن ہونا چاہیے. کیونکہ ہزاروں شہروں میں کوئی شیعہ نہیں ہے دنیا کے. لہذا آج یہ امکانات بھی ہیں، آپ کے ہاتھ میں موبائل ہے، دنیا آپ کے انگلیوں کے نیچے ہے، ایک پیغام پوری دنیا میں بھی بھیج سکتے ہیں. لہذا 2 موضوع ہیں ہمارے. جو حرم میں موضوع ہے وہ ہے کہ عیسائیوں کو مسلمان کیسے بنائیں. وہ بہت آسان ہے، عیسائیوں کو مسلمان بنانا بہت آسان ہے. یہاں جو موضوع ہے کہ 700 ملین محبان اہل بیت ہیں، صوفی ہیں، بریلوی ہیں، عزاداری کرتے ہیں، روتے ہیں، ماتم بھی باز کرتے ہیں، نظر نیاز بھی دیتے ہیں، ان کو شیعہ بنانا بہت آسان ہے. اگر ان کو آپ 3 چیزیں ثابت کر دیں کہ بی بی پاک فاطمہ زہرا کا گھر جلا ہے، فلاں فلاں نے جلایا ہے، ان کی کتابوں سے ثابت کر دیں، تو جس کے دل میں بھی محبت اہل بیت ہے وہ شیعہ ہو جائے گا. صلوات محمد. ان کے علماء کہتے ہیں یہ جھوٹ ہے، یہ شیعہ ایسے ہی جھوٹ بولتے ہیں. آپ اگر اس موضوع میں مجتہد بن جائیں، ہمارے آیت اللہ مرتضیٰ نے لبنان کے رنجہائے زہرا زبردست کتاب لکھی ہے، عربی میں بھی ہے، اردو میں اگر ترجمہ نہیں ہے تو اب تو آسان ہے ترجمہ، انشاءاللہ بتاؤں گا ترجمہ، آپ لوگ کر سکتے ہیں. زبردست کتاب ہے، 300 حوالے انہوں نے دیے ہیں، غالباً 150 سنی کتابوں سے، 150 شیعہ کتابوں. کہ پاک بی بی فاطمہ زہرا علیہ السلام اللہ علیہا کے گھر پہ حملہ ہوا ہے، گھر جلا. بہترین کتاب اس موضوع پہ، اگر آپ یہ یاد کر لیں آپ اس موضوع پہ مشتعل ہیں، کوئی آپ کو ہرا نہیں سکتا، سارے شبہات کے جوابات دیے ہیں. دوسرا موضوع فدق ہے، اور فدق میں بہت ساری کتابیں ہیں. اگر کتابیں نہیں خریدنا چاہتے ہیں، ولی عصر جو سائٹ ہے بہترین سائٹ ہے، اردو میں بھی ہے، فارسی عربی میں بھی ہے، قزوینی کی، اس موضوع پر واقعاً آپ مجتہد بن سکتے ہیں. اگر وہ جتنے دلائل، جتنے شبہات کے جوابات انہوں نے دیے ہیں، بہت زبردست فدق کے موضوع. تیسرا موضوع ہے غدیر. غدیر یہی آیت اللہ امینی کی کتاب الغدیر، اس کا خلاصہ آ چکا ہے.
ایک کتاب کم سے کم وہ پڑھ لیں تو اس موضوع میں بھی آپ کبھی شکست نہیں کھائیں گے. یہی تین موضوع ہیں اس میں, یا اسپیشلسٹ بن جائیں یا مجتہد بن جائیں یا ماہر بن جائیں, آپ زندگی میں ہزاروں لاکھوں کو شیعہ بنا سکتے ہیں. صلوات پر محمد والے. آغا زکزکی نے کیسے 2 کروڑ لوگوں کو شیعہ بنائے؟ ہم لوگ شکار ہو گئے سازش کا, انڈیا اور پاکستان کے مسلمان, کہ انگریز نے جو حکومت کی 100 سال سے زیادہ, لڑاؤ حکومت کرو, اس کا ہم شکار ہو گئے. ہم نے مسجدیں الگ بنا دی. آغا زکزکی نے کہا کہ اگر مسجد الگ بنائیں گے تو شیعہ کیسے کریں گے؟ خبردار, کوئی مسجد شیعوں کی الگ نہ ہو. سنی کی مسجد میں جانا مگر خالی ہاتھ نہیں جانا, صحیح بخاری بھی لے کر جانا, صحیح مسلم بھی لے کر جانا, سجدے کا رکھ کے نماز پڑھنا. اب جیسے سجدے کا شرک شرک شرک, انہوں نے کہا بھائی شرک ہے, انہوں نے صحیح مسلم کھولی, سارے مسجد کے 100-200 لوگ, دیکھو بھائی یہ صحیح مسلم, اس کو مانتے ہیں. رسول خدا دیکھ رہے تھے, ایک صحابی نماز پڑھ رہا تھا, اس کے امامے کا کپڑا یہاں آ گیا, رسول خدا نے کہا تمہاری نماز درست نہیں, کپڑے پہ سجدہ درست نہیں. اور 100 آدمی 200 وہ مناظرے میں اس سے نہ جیت سکے, ان کے دلوں میں بھی شک شکوک شروع ہو گئے. سواد بڑی محمد جواد. اس طرح سے انہوں نے تبلیغ کی. اہل سنت کی مساجد میں جا کر ہم نے خطا یہ کی کہ ہم نے الگ مسجدیں بنا دی, کیونکہ علم ہمارے پاس ہے, دلیل ہمارے پاس ہے, قرآن ہمارے پاس ہے. وہی جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا صلح کا واقعہ تھا اور کسی خلیفہ نے اعتراض کیا تھا, تو اس میں یہی تھا, نبی پاک نے جو دلیل دی تھی کہ بھائی ہمارے پاس دلیل ہے, کافروں کے پاس دلیل نہیں ہے. جب میل جول ہوگی تو مسلمان زیادہ ہوں گے, نہ کہ کوئی مسلمان کافر ہوگا. صلوات پڑھی محمد و آل محمد. تو عزیزو یہ ہماری غلطیاں ہیں جو پرانی ہو چکی ہیں, لیکن آج انٹرنیٹ کا زمانہ ہے, ضروری آپ کسی مسجد میں جائیں, آپ آرام سے تھوڑا سا سیکھ جائیں گے انٹرنیٹ کون سی سائٹیں ہیں. مناظرے کی سائٹیں بڑی بڑی, کسی میں 10 لاکھ لوگ ہیں مناظرے کی سائٹیں, گوگل ڈسکشن گروپس ہیں. ایک زمانے میں ہم نے لوگوں کو بنا بنا کے بھی دیے تھے کہ بھائی یہاں پیغام بھیجو, اور اس سے بہت فائدہ ہوا, بہت لوگ مسلمان, بہت لوگ شیعہ ہو جاتے. یعنی اگر آپ 15-20 منٹ بنانا تو ایک مرتبہ ہوتا ہے, جتنے ڈسکشن گروپس ہیں وہ ایک کاما لگا کے اکٹھے سب کو اکٹھے پیغام بھیج دیں, تو 15-20 منٹ میں آپ کا پیغام 60 لاکھ لوگوں تک چلا جائے گا. مگر ہم وہ کام نہیں کر رہے ہیں, افسوس یہ ہے. 60 لاکھ, 6 ملین لوگوں تک چلا جائے گا. اب ان میں سے 6,000 بھی پڑھ لیں تو بھی آپ کا تو کام ہو گیا نا. علم آپ کے پاس ہے, دلیل آپ کے پاس ہے, برہان آپ کے پاس ہے. یہ 700 ملین جو محبان اہل بیت ہیں صوفی, ان میں اکثر ان کی عوام کو یہ بتایا گیا ہے کہ شیعہ جھوٹ بولتے ہیں. بی بی پاک فاطمہ زہرا ان سے ناراض نہیں تھی. صلوات پڑھی محمد و آل محمد. اب کسی کے عقیدے کو بدلنے کے لیے لازمی ہے کہ آپ حوالے زیادہ دیں, ثبوت زیادہ دیں. جیسے میں نے عرض کیا کہ یہ واقعہ صحیح بخاری میں موجود ہے, فغضبت فاطمہ سلام اللہ علیہ, کہ جب فدک نہ دیا آگ بی بی غضبناک ہوئی. ٹھیک, اور ایک حوالہ کافی نہیں ہے, اس کے علاوہ بھی جتنے زیادہ حوالے آپ دیں گے سامنے والے کا عقیدہ بدلنے لگے گا. صلوات پڑھی محمد و آل محمد. ایک زبردست سوال ہے, امام حنبل, وہ تو امام ہے,
مسند امام احمد حنبل میں بھی یہ لکھا ہوا ہے، یعنی چار فرقے ایک فرقے کو آپ نے پکڑ لیا، بھئی تمہارا امام کہہ رہا ہے کہ جب فدک نہ ملا فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا غضبناک ہوئیں، یہاں تک کہ وہ دنیا سے رخصت ہو گئیں اور وہ ناراض رہیں۔ اسی طرح سے اور بہت سارے حوالے ہیں، سنن کبریٰ، یہ بھی اہل سنت کی مشہور کتاب ہے، اس میں بھی اس کا حوالہ آپ دیکھ سکتے ہیں، فاطمہ زہرا غضبناک ہوئی خلیف اول سے، اور پھر مسند ابی بکر، یہ بھی امام حنبل کی کتاب ہے، اس میں بھی دوبارہ لکھا کہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا خلیف اول سے غضبناک تھیں، غضبناک ہوئیں۔ اور جہاں یہ حوالہ دے رہے ہیں وہاں پر صحیح بخاری میں یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے لیے رسول خدا فرماتے ہیں، فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، جن سے یہ ناراض ہے ان سے خدا کے رسول کہتے ہیں میں ناراض۔ اب اتنا بڑا دلیل خود سب سے بڑی کتاب سے، ایک چیپٹر میں لکھا خمس والے چیپٹر میں غضبت فاطمہ سلام اللہ علیہا، اور دوسرے چیپٹر میں لکھا فاطمہ زہرا بذات منی، فاطمہ زہرا رسول خدا فرماتے جگر کا، میرے جگر کا ٹکڑا ہے، جس نے انہیں غضب نہ کیا اس نے مجھے غضب نہ کیا، اور ظاہر جس نے پیغمبر کو غضب نہ کیا اس نے خدا کو غضب نہ کیا، صلوات پر محمد و آل محمد۔ لہذا امام کا حقیقی انتظار یہی ہے کہ ہم نے کورس بھی رکھا ہے 62 دروس کا، انگلش میں بھی، اردو میں بھی، عربی فارسی، چاروں زبان، مناظرہ عیسائیوں سے کیسے کریں، عیسائیوں کو کیسے مسلمان کریں، جو پہلے اشرے میں بتا رہا ہوں۔ ایک کتاب ہے 60 کوشچن 60 سوالات عیسائیوں سے، اور تورات انجیل سے، یہ ایک ہی کتاب کافی ہے کہ آپ کسی کو مسلمان بنائیں۔ مڈاگسکر میں کئی سال پہلے ہم نے اس کا ترجمہ کروایا اس کی زبان میں، اور سارے چرچوں میں بھیجا، کیسٹ کا زمانہ تھا، کوئی چرچ جواب نہ دے سکا، وہ لوگ جاتے تھے پوچھتے تھے، یہ 60 سوال ہیں، ایک کا جواب بھی نہیں دے سکا کوئی ان کا عالم، اس کے نتیجے میں ایک پورا گاؤں مسلمان ہو گیا، وہ 60 سوال۔ اور یہ احمد عیدت صاحب جس نے 50,000 عیسائیوں کو مسلمان بنایا، امام خمینی کا بڑا عاشق تھا، اس کی 18 کتابیں ہیں چھوٹی چھوٹی، حالانکہ بیچارہ عالم بھی نہیں تھا، بس جوش میں آ گیا، سیل میں دیکھا عیسائی تبلیغ کر رہے ہیں، مسلمان تبلیغ ہی نہیں کر رہے، عیسائی مسلمان عیسائی ہو رہے ہیں، اس جذبے کے تحت اس نے تحقیق کی، ریسرچ کی، کتابیں پڑھی، پھر تو عالم ہی بن گئے۔ اور اس کے بڑے بڑے مناظرے، ہم نے لندن میں خود ایک مناظرہ سنا، عیسائی رو رہے تھے، شدید شکست کھائی تھی۔ یہ 62 دروس کا ایک کورس ہے 2 مہینے کا، اور اسی طرح سے اہل سنت سے مناظرہ، اس کا بھی 62 دروس ہیں، 62 دروس اگر آپ کریں گے تو یہ ساری چیزیں آپ سیکھ سکتے ہیں، اور ہزاروں کو مومن بنا سکتے، اس بہانے سے آپ انگلش بھی سیکھ جائیں گے، کیونکہ وہی مناظرہ اردو میں بھی ہے، فارسی میں بھی ہے، انگلش میں بھی، صلوات پڑھے محمد۔ یہ آج انٹرنیٹ کا زمانہ ہے، بہت ساری سہولتیں جس سے ہم فائدہ نہیں لیں، خصوصاً طالب علم۔ ہم آسٹریلیا گئے، لوگوں نے کہا صاحب ہمارے بچے جو ہیں ان کو قرآن پڑھانے والا کوئی نہیں، وہابی ہمارے بچوں کو قرآن پڑھا رہے ہیں اور انہیں وہابی بنا رہے ہیں، آپ ہمیں کوئی علماء دیں۔ وہابی کیا کرتے ہیں، مسلمانوں کے فون نمبر کہیں سے پتہ نہیں لے لیتے ہیں، خرید لیتے ہیں، پھر ان کو فون کرتے ہیں، ایک مہینہ ہم فری میں پڑھائیں گے، اور وہ اتنا اچھا پڑھاتے ہیں کہ بچہ پھر کہتا ہے مجھے اسی سے پڑھنا ہے، اور آہستہ آہستہ سے وہابی بنا لیتے ہیں، $40 لیتے ہیں، کبھی 50 لیتے ہیں، اور بچے کو بھی شیعہ کو وہابی بنا دیتے ہیں۔
الحمدللہ یہاں اتنے ہزاروں طالب علم ہیں، اقتصادی بھی ان کی مشکل ہے، ایک بچے کا کم سے کم $25 ملتا ہے، چار بچے لے لیں تو $100، $100 $5 million بنتا ہے، تبلیغ بھی ہے اور اقتصاد بھی ہے، مشکل ہماری زبان ہے، انگلش نہیں آتی، اقتصادی زبان انگلش ہے، اس سیکھنا کوئی مشکل نہیں ہے، اس کے بھی ہم نے 62 دروس بنائے ہیں، قرآن کی 800 آیتیں انگلش میں ہم آپ کو پڑھائیں گے، 62 دروس قرآن کا ترجمہ آپ انگلش میں سمجھ لیں گے 100%، اس میں ہم نے نہیں کئی لوگوں نے کام کیا ہے، کئی اداروں نے، 62 دروس، یہ 20 رمضان سے ایک اور شروع کرنے والے ہیں، طالب علم سیکھ لیں، آپ انگلش میں قرآن سمجھ لیں گے پورا، تقراری لفظ نکال کر تمام وہ الفاظ 800 آیتیں بھی یاد ہو جائیں گی آپ کو، اور پھر اس کے ذریعے سے 18 زبان بھی سیکھ سکتے ہیں، دوسرا ادارہ ہے یہاں آغا تبار صاحب نے، انہوں نے کام کیا، کیونکہ وہی آیتیں ہیں 800، پھر فرینچ بھی سیکھ سکتے ہیں، جرمن بھی سیکھ، جو بھی زبان، مہم انگلش ہے، اگر آپ انگلش سیکھ جائیں تو آرام سے آپ دو چار بچے، ہزاروں بچے ہیں شیعوں کے، وہاں بھی انہیں پڑھانا ہے، ہم نے پھر جب وہاں سے آئے تھے تو کچھ بچے ہم بلتستان میں ہمارے مدرسے کے طالب علم آغا بشارت کو دیے، تو بیچارہ وہ ٹائم بھی رات اور دن کا فرق تھا، اور 150 بچے اکیلا بندہ سنبھال نہیں پا رہا تھا، تھوڑی بہت انگلش آنی چاہیے، تو آپ آرام سے ان بچوں کو دیکھیں، انگلش ضروری ہے، زبان ساری ضروری ہے، یہ وینزولا والا جو صدر مر گیا احمدی نجات کے زمانے میں، یہاں اس نے کہا بھائی آ جاؤ میرے پورے ملک کو شیعہ کرو، ہمیں یہاں حوزے والوں نے بلایا کہ بھائی کتنے لوگ اسپینش جانتے ہیں، شاید 10 لوگوں کو زبان آتی تھی، حکومت کا پریزیڈنٹ کہہ رہا ہے کہ آؤ ہمارے لوگوں کو شیعہ بناؤ، ہم یہاں زبان میں ہم کتنے مار کھا رہے ہیں، ہمیں پتہ ہی نہیں ہے، اور یہ اس ادارے نے بڑا کام کیا کہ 18 زبان آپ سیکھ سکتے ہیں، یہ کرونا سے پہلے ہمیں دعوت دی تھی رشیا گورنمنٹ نے، یہاں پر ان کے کچھ لوگ آئے تھے وزارت خارجہ والوں کے ذریعے سے ملاقات ہوئی تھی، ڈوگین، پروفیسر ڈوگین، یہ فلسفے میں پی ایچ ڈی 2-3 مرتبہ آ چکا ہے، ہم نے ان سے کہا کہ یہ جو آپ چچین کے لوگوں کو مارتے ہو نا، یہ تو مسلمان ہیں، جتنا مارو گے ان کی تعداد زیادہ بنے، تم ہم کو میدان تو میں نے شیعہ بناتے، اس نے کہا یہی نظر پوٹین کی ہے، پوٹین کہتا کہ اگر یہ شیعہ بن جائے تو ہمارے لیے کوئی خطرہ نہیں، شیعوں سے تمہاری دوستی ہے، سلوات پڑھ دے وہاں بجوال، مرحوم طالب زادہ کو جانتے ہوں گے، مستند بناتا تھا، اس کی بیوی، ہم تینوں کو دعوت تھی، ایک کانفرنس تھی اینٹی ٹیررزم، 3 دن رہے، اس کے بعد ماسکو میں گئے ہم، ہمیں زبردستی لے کے جا رہے تھے داغستان اور چچستان، آپ چلیں اور ان یہاں تبلیغ کریں، اور جب ہم نے دیکھا کہ یہ جو چچینی ہے، یہ شام میں سب سے زیادہ جو خطرناک لڑنے والے تھے چچین کے لوگ تھے، جن کو سعودیوں نے ہمارے خلاف اکسایا تھا، یہ چچینی جو ہے صوفی ہیں، اور ان کا رہبر اور مرشد کون ہے، معروف کرخی، یہ جتنے چچینی اور داغستان کے مسلمان ہیں ان کا رہبر کون ہے، معروف کرخی، کون تھا معروف کرخی، امام علی رضا علیہ السلام کا صحابی تھا، دربان تھا، معروف کرخی کو جانتے ہیں مگر امام رضا کو نہیں جانتے، یہ تو ہماری غلطی ہے نا، ہم نے کام نہیں کیا، اور وہابی ان تک پہنچ گئے، انہوں نے وہابی، انہوں نے وہابی کر دیا، وہ سارے صوفی ہیں پوری رات اللہ کا ذکر کرتے ہیں، پیغمبر اسلام کا نام آ جائے تو روتے ہیں، جو رمضان ان کا پریزیڈنٹ ہے، بی بی فاطمہ زہرا کے گھر گیا، سعودیوں نے اس کے لیے کھولا ہے، رسول خدا کا بال لے کر آیا، کیا استقبال ہوا ہے، یہ وہابی نہیں ہے، یہ صوفی ہے، تو ایسے 700 ملین صوفی ہیں جن کو آپ شیعہ بنا سکتے ہیں، بڑی تھوڑی سی کوشش کے ذریعے سے، صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد، عزیزان گرامی، آپ بلتی ہیں، بس میں سندھی ہوں، تو آپ کو بلتی زبان آتی ہے، آپ کو اردو زبان آتی ہے،
آپ کو عربی آتی ہے، آپ کو فارسی آتی ہے، پھر بھی آپ اقتصادی مشکل میں ہیں. کیوں؟ جو اصل پیسے والی زبان ہے وہ نہیں آتی آپ کو، انگلش نہیں آتی. صلوات پڑھ دیں محمد. بہت ساری سائٹ ہیں، وہاں جا کے آپ ٹیچر بن سکتے ہو. ایک لیکچر کا $10 دیں گے آپ کو، مگر انگلش آنی چاہیے. آپ اردو بھی پڑھا سکتے ہیں، اردو میں او لیول ہوتی ہے. آپ بلتی کا بھی او لیول شروع کر سکتے ہیں، مجھے نہیں پتا ہے یا نہیں. آپ جو ہے فارسی بھی پڑھا سکتے ہیں، عربی بھی پڑھا سکتے ہیں. آپ کو اقتصادی مشکل نہیں ہونی چاہیے. مشکل کیا ہے کہ جو اصل زبان ہے وہ ہمیں نہیں آتی، وہ انگلش ہے. تو آپ کتنی سائٹیں ہیں جہاں آپ جا کے ٹیچر بن جا سکتے ہیں فری میں. اپنے لیکچر رکھ دیں، وہ آپ کے شاگرد دیں گے. آپ ایک تو قرآن کے شاگرد میں نے کہا، ایک زبان کے شاگرد، آپ کو چار زبانیں آتی. لہذا زبان بہت مہم ہے، تبلیغ زبان سے ہوتی ہے. ہم جو زبان نہیں سیکھ رہے، یہاں پر جو انگلش جانتے ہیں، سارے آیات عظام نے سائٹیں بنائی ہوئی ہیں، انہیں انگلش ٹرانسلیٹر مترجم کی ضرورت ہے. ایک صفحہ جو ترجمہ ہوتا ہے اس کا $20 دے رہا ہے، اس سے کم ہے ہی نہیں. پھر بھی ہم لوگ اقتصادی مشکلات میں ہیں کیونکہ زبان نہیں آتی. یعنی آپ ایک گھنٹے میں $100 کما سکتے ہیں. اگر انصاریان کی تقریباً 40 کتابیں ہمارے داماد نے شاگردوں کو دی تو ان کا ریٹ یہی تھا، $20 لے رہے تھے ساری یہ کتابیں. آئیے ایک اور اقتصادی نعمت آپ کو بتاؤں. دنیا میں بہت بڑا غوغا ہے، دنیا میں بہت شور ہے، لیکن بہت سارے لوگوں کو یہاں پتہ نہیں ہے، وہ ہے چیٹ جی پی ٹی. چیٹ جی پی ٹی سے اگر آپ فائدہ لیں تو بڑی زبردست چیز ہے. آپ اقتصادی مشکلات جو آج طالب علم کی ہیں کہ دو ملین شہری یا 1 ملین سے کیا گزارا ہو، چیٹ جی پی ٹی زبردست ترجمہ کرتی ہے. پہلے گوگل ٹرانسلیٹ تھا، وہ غلطیاں بہت کرتا تھا. آپ کو انگلش آنی چاہیے، اس میں انگلش آنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ فارسی دیں، متن 100% صحیح ترجمہ کرتا ہے. چیٹ جی پی ٹی کی وجہ سے لوگ جو ہیں مہینے میں $2000 بھی کما رہے ہیں، 20,000 بھی. اس میں بہت ساری چیزیں ہیں، یعنی کروڑیں کتابیں جو 2021 تک جتنا علم انٹرنیٹ پہ تھا، کروڑوں کتابیں، کروڑوں آرٹیکل، کروڑوں سائٹ، اس سب کو جمع کر کے چیٹ جی پی ٹی بنی ہے. چیٹ جی پی ٹی کے آنے کی وجہ سے گوگل کو $200 ملین کا نقصان ہوا. چیٹ جی پی ٹی کے آنے کی وجہ سے مائکروسافٹ نے 40,000 لوگوں کو نوکریوں سے نکال دیا کہ تمہاری ضرورت نہیں ہے، یہ چیٹ جی پی ٹی کام کرے گی. چیٹ جی پی ٹی انشاءاللہ سیمینار ہم رکھیں گے 13-16 کو، آپ کو سکھائیں گے کہ چیٹ جی پی ٹی سے آپ $100-200 کما سکتے ہو ترجمے کے ساتھ. جی ایچ بک سائٹ ہے اصفہانیوں کی، 17,000 کتابیں ہیں. آپ آرام سے ایک فارسی کی کتاب، عربی کی کتاب انگریزی میں ترجمہ کر سکتے ہیں، اپنا اکاؤنٹ بنا کر ایموزون پہ رکھ سکتے ہیں، وہ کتاب بکتی رہے گی، آپ کو پیسہ ملتا رہے گا. آپ مر جائیں، آپ کی اولاد کو بھی ملتا رہے گا. ایموزون دنیا کی سب سے بڑی دکان ہے. تو ایک کتاب جو ہے آپ آرام سے، ایک کتاب جو ہے ترجمے کے لیے آپ، کیونکہ وہ اتنا زیادہ مواد نہیں لیتی، تھوڑا تھوڑا آپ کو سکھائیں گے، تو ایک کتاب آپ ایک ہفتے میں ترجمہ کر سکتے ہیں، جبکہ یہاں سال لگتے ہیں ترجمے کے لیے چیٹ جی پی ٹی. اور ایک بہت بڑی زبردست چیز ہے کہ چیٹ جی پی ٹی کو جو متن دے وہ اس کو شعر بنا دے گی. ہم نے اسے کہا کہ امام حسین کی شان میں شعر لکھو، بہترین شعر بنا کر دیا 2 منٹ میں، بھی نہیں 1 منٹ میں، جبکہ شاعر پوری رات سوتا ہے، سوچتا ہے، سوچتا ہے. یعنی شاعروں کی بھی چھٹی کر دی ہے. صلوات پڑھی محمد جوان. ایک تبلیغ بھی ہے، اور یہ بھی اس کے چیٹ جی پی ٹی کے بھی پیچھے لگے ہوئے ہیں لوگوں کو. لوگوں کے دھندے بند بھی ہو گئے ہیں، کسی کے کھل بھی گئے کہ چیٹ جی پی ٹی پہ پابندی ہو. اٹلی میں پابندی ہے، اس سے پہلے کہ چیٹ جی پی ٹی بند ہو جائے آپ 100 کے قریب کتاب ترجمہ کر لیں. صلوات پڑھی محمد جوان. یہ اقتصادی مشکلات علماء حل کریں. دیکھیے ایک زمانہ تھا لبنان کے شیعہ بہت بیچارے فقیر تھے، بہت فقیر. آیت اللہ موسیٰ صدر نے، یہ عالم کا کام ہے، نہیں صرف روحانی غذا. ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا
اے خدا میری دنیا بھی بہتر بنا آخرت بھی. علماء کا یہ کام ہے کہ مومنین جس طرح مشکلات میں ان کی دنیا بھی بہتر ہو آخرت میں. اب پاکستان میں یہی مسئلہ ہے, چیٹ جی پی ٹی کے ذریعے سے بہت سارے اقتصادی مسئلے حل ہو سکتے ہیں اور تبلیغ کر سکتے ہیں. دیکھیے سب سے بڑا مسئلہ مشکل فرہنگ ہے, کلچر ہے. مسلمان فرہنگی کام میں شکست کھا چکا ہے, اس میں دشمن بہت ہوشیار ہے, یورپ والے بہت ہوشیار ہیں. اب علماء کے گھروں میں جا کے لباس دیکھیں, یا ہالی ووڈ کا ہوگا یا بالی ووڈ کا ہوگا, خواتین کا لباس کہنا ہوگا. یعنی فرہنگ میں ہم شکست کھا چکے ہیں. وہ لوگ جیتے ہوئے ہیں قم میں رہنے والے, ہاں علماء کے گھروں میں جا کے لباس دیکھیں, ان کے بچوں کا لباس دیکھیں. جو ہالی ووڈ میں فلم بنتی ہے دوسرے دن ایران میں اس کا لباس چلتا ہے. وہ لوگ فرہنگی کام کرتے ہیں, ہم لوگ فرہنگ میں. مثلا اسپین میں 700 سال تک مسلمانوں کی حکومت تھی, مگر وہ جاہل مسلمان تھے, بنی امیہ بنی عباس, اس کے بعد ترک تھے, انہوں نے لوٹا کھایا مارا پیا, کوئی فرہنگی کام نہیں کیا. آج اسپین میں اگر آپ نماز پڑھیں گے تو پولیس آ جائے گی کہ تمہیں نماز پڑھنے کی اجازت نہیں ہے. سلوات پڑھی محمد والے ہو. انگریز 100 سال ہندوستان پہ حکومت کرتے, سب کو انگریز بنا کے جاتے. مسلمان 700 سال حکومت کرتا ہے, آج وہاں مجلس کرنے دیتے ہیں, اگر نماز پڑھیں گے تو آپ کو پرمیشن لینی پڑے گی. وہ نمازیوں سے بڑے ڈرے ہوئے ہیں. سلوات پڑھے محمد والے ہو. عزیز و فرہنگی کام. آپ دیکھیں یہاں ایران میں اتنے 1000 شہید ہیں, آج بدحجابی کیوں ہے؟ یہ ہماری شکست ہے, علماء کی شکست ہے. کیوں ہے؟ نوجوان علماء کے امامے کیوں اتار رہے ہیں؟ البتہ کچھ ایجنٹ تھے, مگر نوجوان کیوں دور ہے علماء سے؟ ہمیں فرہنگی کام سیکھنا ہے. فرہنگی کام کرنا نہیں آتا ہے. فرہنگی کام کون کر رہے ہیں؟ جاہل ان پڑھ لوگ. ہم جب روس گئے, مرحوم طالب زادہ, ان کی لبنانی بیوی, ہم 3 آدمی تھے, تو پہلے دن فلم دکھائی گئی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. دوسرے دن روسیوں نے اس فلم پر اعتراض شروع کر دیا, حالانکہ وہ صوفی تھے. کیونکہ کہ فلم بنائی تھی, وہ سب سے مہنگی فلم ہے ایران کی, وہ بیچارہ عالم نہیں تھا جو اسے سمجھ میں آیا. انہوں نے کہا یہ ایرانی جو ہے یہ تاریخ کو مسخ کر رہے ہیں. اس میں فلم میں دکھایا گیا کہ رسول خدا کا والد جو ہے وہ مسلمان ہے, رسول خدا کا چچا وہ تو مسلمان. میرے ساتھ بیٹھا ہوا تھا ایک صوفی, میں نے کہا تو کون ہے, وہابی ہے صوفی ہے؟ کہ میں صوفی ہوں. میں نے کہا فلاں چشتی, فلاں طاہر القادری, فلاں فلاں. میں نے کہا یہ سارے صوفی ہیں. سب سے پہلے ایمان ابو طالب پہ جو اردو میں کتاب لکھی ہے وہ شیعہ نے نہیں, ایک صوفی چشتی نے لکھی ہے. سلوات پڑھی محمد و آل محمد. میں نے کہا تو صوفی ہو کے وہابیوں کی بات کر رہا ہے؟ رسول خدا کے والدین مومن تھے, مسلمان تھے. بہرحال وہ مان گیا. لیکن یہی فلم اگر کوئی عالم بناتا تو نیچے کتابوں کے حوالے لکھتا. اب وہ فلم بننے والے جو ہمارے دوست ہیں جنہوں فلمیں مریم بنی کے آسا, ہم تو ان پڑھ ہوتے ہیں, ہم لوگوں کے احساسات جانتے ہیں. کیمرہ مین سے ہم نے شروع کیا تھا, فلم بننے والے بن گئے, ہمیں پتہ ہے کیسے رلایا جائے کیسے, باقی ہمیں پڑھے لکھے نہیں ہے, کچھ نہیں آتا ہمیں. تو اگر علماء فلم بنائیں تو فرہنگی انقلاب آئے گا. امریکہ اگر ہالی ووڈ میں ایک فلم بناتا ہے, پہلے ماہرین کو جمع کرتا ہے, پھر سائیکٹرسٹ کو, سائیکولوجسٹ کو بناتا ہے, پوری دنیا کے فرہنگ کو اسے خراب کرتے ہیں. مگر آپ دیکھیے 40 سال انقلاب, کوئی ہمارے علماء نے یہ علم سیکھا ہے کہ بھائی فلم, آج پوری دنیا فلم دیکھتی ہے. اس وقت چیٹ جی پی ٹی کے ذریعے سے فلم نامہ بہترین آپ لکھ سکتے ہیں. ہم نے کانٹیکٹ کیا تھا انڈیا, بھائی فلم نامہ لکھنا ہے, میں 40 گناہ کبیرہ ہیں, شہید اصغر, ایک ایک گناہ پہ ہمیں فلم نامہ چاہیے. تو وہ جو بیچارے ہیں فلم نامہ لکھنے والے, وہ جاہل, اور ان کی زبان جو ہے وہ بدماشوں والی زبان اور بازار والی زبان ہے, وہ گنڈوں والی زبان. میں نے کبھی ایسا فلم نامہ ہوگا تو ہمارا مقصد تو لوگوں کا اخلاق ٹھیک کرنا, یہ دور اخلاق بگڑے گا. اس وقت آپ علماء چیٹ جی پی ٹی سیکھ جائیں
ایک گناہ ہے کبیرہ، انگلش میں بھی ہے، دے دیں چیٹ جی پی ٹی کو اسے فلم نامہ، بہترین فلم نامہ بنا کے دے گا جتنے ایکٹر بولو، اور اگر ایک گھنٹے کا فلم نامہ آپ بنائیں اس کی قیمت کم سے کم $10,000 ہے، آپ بیچیں پوری دنیا، فل خود نہ بنائیں، اس سے بڑھ کر اچھا موقع کیا ملے گا فرہنگی کام کرنے کے لیے؟ ہم 10 سال سے کوشش کر رہے تھے کہ کوئی فلم نامہ لکھے، تو ہمارے پاس لوگ تھے کہ انویسٹ کریں، کہ فلم میں تو کمائی ہے، نقصان نہیں ہے، ہمارے دوستوں نے یعنی بالکل اناڑی تھے، لندن میں فلم بنائی ریڈ ٹیئرز، خونین آنسو، $20,000 خرچ کیا، $100,000 کما لیا، فلم میں کمائی ہے، پھر ہمارے کھوجے تھے ان کو کوئی تجربہ فلم کا نہیں تھا، 313 اصحاب امام زمان پہ فلم بنائی، £120,000 خرچ کیے، £1,000,000 سے زیادہ کمایا، فلم میں پیسہ ہے اور فرہنگی بھی کام ہے۔ اس وقت آپ چیٹ جی پی ٹی اگر سیکھ جائیں، اور اس سے پہلے کہ یہ بند ہو جائے، آپ اسے متن دیں کہ بھئی گناہ نے کبیرہ میں سے گناہ، اس میں مجھے 1 گھنٹے کی فلم بنا کے دے، اس میں یہ ایکٹر، اس کا یہ لباس، جو آپ کہیں گے وہ بنا کے دے گا، اور 5 منٹ میں بنا کے دے گا جو کام سالوں کا ہے، وہی فلم نامہ دنیا کی مشہور جو کمپنیاں ہیں آپ اس کو بیچیں، کم سے کم اس کی قیمت $10,000 اور زیادہ $100,000 میں فلم نامہ بکتا ہے، یہ آپ طلبا کے لیے ایک بحث کی کنجی، یہ دنیاوی بحث نہ کہ وہ، صلوات پڑی محمد والے، جب تک فرہنگی کام ہم نہیں کریں گے ہم کامیاب نہیں ہوں گے۔ اور چیٹ جی پی ٹی میں سے میں نے 2 چیزیں بتائیں، ترجمہ، شاعری اور فلم نامہ، ہزاروں اور چیزیں آپ اس سے سیکھ سکتے ہیں۔ یونیورسٹیاں پریشان ہو گئی ہیں، یونیورسٹی میں ابھی کوئی جا ہی نہیں رہا ہے، یہ فری میں ہے، 3 اور 4 پیسے والا ہے، $20 مہینے کا لیتا ہے، تو ساری چیزیں 4 میں زیادہ ہے، سائٹ بنا دے گا 2 منٹ میں آپ کو، سائٹ بنا دے گا، ایپ بنا دے گا، یونیورسٹیوں کی بھی چھٹی ہو گئی، لوگ یونیورسٹی میں پڑھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ ایک شخص کہتا ہے میں نے چیٹ جی پی ٹی سے 1 مہینے میں 1 موضوع پہ 800 سوالات کیے، اس وقت میرے پاس اتنا علم ہے جتنا ایک پروفیسر کو 40 سال کی محنت کے بعد ہوتا ہے، نعمت ہے اس وقت یہ چیٹ جی پی ٹی، واقعی کہہ رہا ہوں، ہر چیز کا وہ سوال بتاتی ہے۔ وہ کوئی ہمارا دوست کہتا تھا نا، سلونی سلونی جب تک چلونی، سلوات پڑی محمد والے، تو یہ چیٹ جی پی ٹی بھی اسی طرح سے کہتی ہے کہ یہ فیلڈ میں بتا سکتی، اس فیلڈ میں نہیں بتا سکتی ہوں۔ تو عزیزان گرامی، اس سے آپ تبلیغ اسلام بھی کر سکتے ہیں، سب سے کمزوری ہمارے فرہنگ کی ہے، فرہنگ، جوانوں فرہنگی کام کرو، اس میں اقتصاد بھی ہے اور اس میں اسلام کی بڑی خدمت بھی ہے، سر بات پر محمد والے، انشاءاللہ 13 اور 14 محرم کو یہی سکلین، یہی جو گلی جا رہی ہے 17ویں، پھر فرعی 14 کوچہ ہے، خیابان انقلاب 17 اور کوچہ 17 کے بعد 14 فرعی، اور 94 94 مدرسے کا نمبر ہے، آپ 6 بجے تشریف لائیں تو آپ کو سکھایا جائے گا چیٹ جی پی ٹی سے کس طرح سے آپ تبلیغ کر سکتے ہیں، اپنے اقتصادی مشکلات حل سکتے ہیں۔ صلوات پڑھیں محمد و آل محمد۔ وقت کیونکہ یہاں محدود ہے، ہمیں 12 بجے ختم کرنا ہے، اور ظاہر ہے کہ اتنے بڑے بڑے موضوع نامکمل رہ جاتے ہیں، لیکن جو لوگ عاشق ہیں ان 5-6 دن میں آزاداری کے، تو الحمدللہ اس کے بعد بھی ایک مجلس ہمارے سرحد کے مومنین رکھی ہے 12 بجے، یہ جو روڈ جاتی ہے راہ آہن اسٹیشن کو، خیابان سپاہ 3، اور جو ان کا امام بارگاہ ہے اس کا نمبر 14، وہاں کوئی پابندی نہیں ہے، 1 گھنٹہ 2 گھنٹہ 3 گھنٹہ بھی آپ مجلس پڑھ سکتے ہیں، اور آپ بھی جی بھر کے رو کے ماتم کر سکتے ہیں، ہمسائے میں بھی کوئی شکایت نہیں، ساری ہوٹلیں وغیرہ ہیں، یہاں بتا رہے تھے کچھ ہمسایوں کی شکایت ہے کہ 12 بجے ہمیں ختم کرنا ہے۔ صلوات پڑھیں محمد و آل محمد۔ بار دیگر صلوات، بحث ایک اعلان دیا، ابھی تازہ خبر ہے اور پنڈی میں آزاد خانے کی چھت گرنے سے بہت سارے
درود پڑھ دیں محمد اللهم صل عزیزان گرامی جو بحث چل رہی تھی حب دنیا رأس کل خطیہ کہ دنیا کی محبت جو ہے یہ سارے خطاؤں کی جڑ ہے جتنے لوگ بے دین ہوئے ہیں وہ دنیا کی محبت کی وجہ سے اگر کوئی شمر بنا ہے دنیا کی محبت لہذا یہ فکر باطل ہے کہ ہم کروڑ پتی بنے نبی پاک کی حدیث ہے افضل الرزق ما یکفی افضل ترین رزق وہ ہے کہ اتنا ہو کہ ہم محتاج نہ ہوں جو ہماری ضرورت ہے نہ کہ زیادہ پیسہ زیادہ پیسہ آئے گا ہم خیانت کریں گے غریبوں کا حق نہیں دیں گے یتیموں کا 99% لوگ خیانت کرتے ہیں نہیں دیتے میرے پاس 1 million آ گیا میری ضرورت 1 lakh ہے میں جا کے نئی گاڑی لے لوں گا بنگلہ لے لوں گا گھر اسٹینڈرڈ بڑھاتا جاؤں گا غریبوں کا حق کھاتا چلا جاؤں گا یہ دنیا کا دستور لہذا اللہ نے اسے بچایا کہ اتنا رزق دے جو ہماری ضرورت ہے افضل الرزق ما یکفی و افضل الذکر ما یخفی اور افضل ذکر وہ ہے جو خفی ہو یعنی پتہ نہ چلے اب ذکر آپ کریں گے تو ظاہر ہے کہ ہونٹ ہلیں گے نا پتہ چلے کہ آپ ذکر کر رہے ہیں مگر ایک ذکر جس کی طرف نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اشارہ ہے اور قرآن کی آیت بھی ہے وَذْكُرْ رَبَّكَ فِي نَفْسِكَ جسے علماء فرماتے ذکر انفسی وہ ہے جو زبان کی حرکت کے بغیر ہو اور وہ سب سے زیادہ پاورفل ہے وہ کیسے بس میں ذکر کر رہا ہوں یا اللہ یا اللہ یا اللہ کر رہا ہوں یا رحیم کر رہا ہوں زبانی ذکر ہے مگر خیال میرا کہیں اور ہے تو اس کا اثر کم ہوگا مگر خیال بھی اگر ذکر کرے تو اس کا اثر کیا ہوگا تمام اعضاء بدن پر ہوگا خیال بھی ذکر کرے خیال ایک ایسا پرندہ ہے کہ کبھی اس درخت پہ بیٹھتا کبھی اس پہ اللہ کے رسول نے فرمایا 2 رکعت نماز کو اس طرح پڑھ کے دکھائے کہ ادھر ادھر کا خیال نہ آئے میں گواہی دیتا ہوں اس پہ جنت واجب ہے کوئی مجھ جیسا سادہ انسان تھا اس نے کہا مولوی صاحب نے تو جنت کا نسخہ بڑا آسان بتا دیا 2 رکعت میں جنت لوں گا گیا وضو کیا ایک مسجد میں اللہ اکبر کر کے نماز شروع کی دیکھا سامنے نا محراب ٹوٹا ہوا تھا کہ اوئے محراب ٹوٹا ہوا ہے وہیں سے خیال نے اس کو اغوا کیا کہا فلاں مومن کے پاس پیسے ہیں وہ دے گا وہاں سے سیمنٹ خریدوں گا وہ بنا وہ بڑا اچھا کہ مستری ہے وہ زیادہ پیسہ نہیں لے گا اس کو لے آؤں گا 2 رکعت میں وہ محراب ہی بناتا رہا صلوات پڑھے محمد ارے بھائی 2 رکعت نماز ہم توجہ سے نہیں پڑھ پاتے ہیں تو یہ ذکر جو ذکر دوام ہے اس کو حاصل کرنا کتنا محنت کا کام ہے کہ فرمایا افضل رزق وہ ہے جو اتنا ہو جتنی ضرورت افضل رزق کی طرح افضل ذکر وہ ہے کہ تمہارا خیال بھی ذکر کرے قوے خیال تمام اعضاء قوے خیال کے تابع ہیں جب آپ خوفناک فلم دیکھتے ہیں تو اس کا اثر آپ کے پورے بدن پہ ہوتا ہے خوف کی وجہ سے آپ کے ہاتھ کانپنے لگتے ہیں غم زدہ خبر سنتے ہیں تو کیا ہے آنکھ میں آنسو آ جاتے ہیں لہذا اگر خدا توفیق دے اس رزق کی منزل کو کہ حضور قلب کے ساتھ ذکر ہو لہذا جب پوچھا گیا افضل ذکر کون سا ہے فرمایا افضل ذکر وہ ہے جس میں دل بھی ذکر کرے اور خیال بھی ذکر کرے اور تمہاری توجہ صرف پروردگار کی طرف صلوات پڑھے محمد اس کے لیے عزیزو آپ خود تلاش کریں دعائیں جوشن کبیر زبردست دعا ہے تمام مشکلات کا حل ہے حتیٰ گزشتہ سال آیت اللہ اہدی آیت اللہ حسن زاد عاملی کے شاگرد تھے انہوں نے ایک ایسی چیز بتائی جو علماء پہلے نہیں بتاتے تھے انہوں نے کہا کہ میں درس دوں گا کہ چشم برزخی کیسے باز ہو یہ عام درس ملتے نہیں ہیں ان کی سائٹ پہ سارے دروس پڑے ہوئے انہوں نے کہا اس لیے کہ اس زمانے میں نوجوان گمراہ ہو رہے ہیں
نوجوان کچھ صوفی بن رہے ہیں کچھ جادوگروں کے ہاں جا رہے ہیں جو جھوٹے ہیں فریبی ہیں ہم نے یہ دروس محدود کر دیے ہیں بند کمروں میں دیتے ہیں لہذا اب ضرورت یہ ہے کہ ان نوجوانوں کو واپس لانے کے لیے میں یہ درس عام کر رہا ہوں اور اس میں جو آیت انہوں نے بتائی یا وہ ٹکڑا جو آیت کا تھا اور جنہوں نے بھی 100 مرتبہ پڑھا تو مقام پر پہنچے کہ چشم برزخی کھل سکتی ہے اہل بیت کی بتائی ہوئی دعاؤں سے نہ کہ صوفیوں کی باتوں سے یا یہ ہندوستان کے جوگی کے پیچھے لوگ بھاگ رہے ہیں تو عزیزان گرامی دعا جوشن کبیر سے آپ ایسے 3 یا 4 الفاظ ڈھونڈیں اپنی زندگی کے لیے تاکہ آپ کو لذت ملے اور آپ کی مشکل جو ہے اس کے مطابق آپ کی مشکل کیا آپ کی طلب کیا ہے آپ چاہتے کیا آپ کی دعا کیا ہے اگر پیسہ چاہتے یا غنی سے ملتے جیتے 4 الفاظ اللہ پاک کے 4 اسماء اگر مل کے پڑھیں گے اس میں اس قدر طاقت ہوگی کہ ناممکن کو ممکن کر سکتے علامہ ہلی کے والد نے بنی عباس کے حکومت کا تختہ پلٹ دیا جب ظلم کی انتہا ہوئی تو اس عالم نے عارف باللہ نے عالم بعمل نے 125,000 مرتبہ ذکر کیا اللہ کے 4 اسماء کا تاکہ ان ظالموں کا حکومت تباہ برباد ہو جائے اگر پاک دل تھا پاک نیت تھی کیا ذکر تھا القادر والمقتدر القوی القائم اور جیسے 125,000 مرتبہ ذکر کیا ادھر سے چنگیز خان کی شکل میں عذاب ان پر نازل ہوا اور ان کی حکومت تحس نحس ہو یعنی یہ ساری چیزیں اہل بیت نے بتلائی ہیں کوئی مشکل نہیں جس کا حل قرآن میں نہ ہو کوئی مشکل نہیں جس کا حل اہل بیت نے نہ بتلایا ہو صلوات پر محمد و آل ذکر آپ کے لیے وہ مفید ہے جس ذکر سے آپ کو لذت ملے حضور قلب ملے خیال بھی ذکر کرے مثلا یا حاضر ہو یا ناظر بہت آسان ہے خدا ہر جگہ پہ حاضر ہے خدا ہر جگہ پہ ناظر ہے تو جو فرمائے اور اگر چاہتے دائم الذکر بنے یا آیت اللہ کشمیری کے نسخے ہیں مرحوم کے ان کی قبر مبارک حرم میں ان کی قبر سے بھی فیض ملتا ہے آیت اللہ ملکی تبریزی کی قبر سے فیض ملتا ہے پاکستان سے ایک شخص نے فون کیا کسی کو کہ میری نیابت میں آیت اللہ ملکی تبریزی وہ بھی پروفیسر تھے پی ایچ ڈی تھے ان کا تجربہ تھا میری ایک مشکل ہے آپ میری طرف سے جائیں آیت اللہ ملکی تبریزی کی قبر پہ ایک سورہ الحام 11 مرتبہ سورہ قل اللہ پڑھیں طالب علم گیا ابھی ختم ہی نہیں ہوا ان کا فون آ گیا کہ میری مشکل حل ہو گئی ہم یہاں رہتے ہیں ان سے فیض نہیں لیتے پاکستان سے فون آتا ہے آیت اللہ کشمیری بھی ایسے ہیں تجربہ کر کے دیکھیں آیت اللہ کشمیری کی قبر پہ حرم میں شب جمعہ 100 مرتبہ انا انزلنا پڑھ کے دیکھیں پھر دیکھیے وہ اپنی طرف سے کیا تحفہ آپ کو دیتے ہیں صلوات پڑھیں محمد و آل محمد یہ تجربے کریں آیت اللہ کشمیری کا نسخہ ہے کہ اگر چاہتے ہیں دائم الذکر بنے ہمیشہ زبان اللہ کے ذکر میں مشغول رہے اس سے بڑھ کر دنیا کی کوئی دولت نہیں ہے دائم الذکر بننا یعنی وہ ذکر نہیں کہ صرف زبان نہ ذکر حقیقی خیال بھی ذکر کرے وجود کا ذرہ ذرہ ذکر کریں فرمایا اس کا نسخہ یہ ہے کہ نماز فجر کے بعد 100 مرتبہ اس آیہ کریمہ کی تلاوت کریں الم یعلم بأن اللہ یرا کیا تجھے نہیں معلوم خدا تجھے دیکھ رہا ہے اب یہ تجربہ کر کے دیکھیں تو ذکر وہ کریں جس سے لذت ہو اور جو آپ کی مشکل ہے اگر غصے والے ہیں تو یا حلیم یا کریم ایسے اسماء پڑھیں تاکہ غصہ ختم ہو جائے اگر فقیر ہیں تو یا غنی اس جیسے 4 الفاظ جن جن کو ہم نے بتلایا کہا اصحاب ان کے بعد
ہمارے رزق میں بہت زیادہ ترقی ہو گئی. مشکلات کا حل اسماء پروردگار میں ہے بشرط کہ محمد و آل محمد سے لیں. صلوات پر محمد. آئیے جیدان کرام پروردگار کی بارگاہ میں چلیں اور مولا حسین کے صدقے میں بھیک مانگیں. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. بلند آواز سے سب مل کے اللهم صل على محمد وعجل فرجه. اللهم صل على أجل فرجهم. يا الله يا الله يا الله يا الله يا بخش دے آج ہم سب کے گناہ میرے اللہ. آج خدا کو ایسا واسطہ دے کہ کسی کی دعا رد نہ ہو, کوئی مجلس خالی نہ جا. اے میرے اللہ تجھے واسطہ اسی شہید کا اس یتیم کا جس کے دائیں طرف کی بسلیاں بائیں طرف جلی گئیں اور بائیں طرف کی بجلیاں دائیں طرف جلی گئیں. آئی اشارہ سمجھ گئے یہ کون یتیم ہے. اے خدا تجھے قاسم کی فرمان لاش کا واسطہ آج ہماری دعائیں قبول کر. کربلا میں امام حسن کے دو بچے شہید ہوئے کے بارے میں کم پڑھا جاتا ہے. حضرت قاسم کی شہادت آپ سبھی جانتے ہیں, مگر ایک اور بچہ بھی امام حسن علیہ السلام کا کربلا میں تھا جس کا نام عبداللہ تھا. یہ اپنے چچا کا عاشق تھا کیونکہ مولا حسین نے پالا تھا. حسن کی شہادت کے بعد عاشق حسین تھا. جب مولا حسین آخری بار خیمے میں آئے فرمایا یا زینب یا ام
گلزوم یا سکینہ خدا حافظ میرا آخری سلام امام حسین نے بی بی زینب سے فرمایا بہن عبداللہ کا خیال رکھنا یہ میرا عاشق میں شہید ہونے جا رہا ہوں کہ یہ میرے پیچھے پیچھے نہ زینب نے بہت بچایا مگر عبداللہ عشق حسین میں دوڑ گیا مولا حسین سجدے میں ہے شمر نے تلوار اٹھائی تاکہ حسین کے سر کو شہید کرے عبداللہ نے ننے ننے بازو بازو کٹ گئے حسین نے سر اٹھا کے عبداللہ کو گود میں لیا آئے دو شہید ہیں جو حسین کی گود میں شہید میں ایک علی اصغر ایک عبداللہ آئے بے رحم نے حیا نہ کیا بچہ ہے پیاسا ہے جب ہاتھ کٹ گئے خود ہی خون بہ جائے گا یہ بچہ مر جائے اسے دوبارہ تلوار لگانے کی کیا ضرورت ہے شمر نے حسین کی گود میں تلوار چلائی عبداللہ کا سر قلم کر دی اب قاسم کی شہادت سنے قاسم بار بار مولا حسین کے پاس آ رہے شب عاشور پوچھ رہے چچا جان کل کے مرنے والوں میں میرا نام بھی ہے حسین کچھ نہیں کہہ بار بار منہ چومتے ہیں سینہ چومتے ہیں فرماتے قاسم تجھ سے بھائی حسن کی خوشبو آ رہی آئے ہائے بھیا حسن میں جنگل میں اکیلا رہ گیا قاسم واپس آتے ہیں ماں کے پاس اما میں نے پوری رات کوشش کی مگر چچا جان نہیں بتا رہے کل میں بھی شہید ہو جاؤں گا ماں نے کہا قاسم میں سید زادی نہیں اگر کل تیری شہادت نہ ہوئی تو لوگ کہیں گے یہ دودھ کا سر مجھے زہرا کے سامنے سرخرو ہونا ہے قاسم دوبارہ جا چچا سے پوچھ کر رہا آئے قاسم گئے پھر جا کے قدموں کو چوما چچا جان کل کے مرنے والوں میں میرا نام موجود ہے یا نہیں حسین مولا نے فرمایا قاسم تو تو تیرا برس کا ہے کل کے شہید ہونے والوں میں علی اصغر کا نام اتنا سننا تھا جلال میں آئے وہ کبا کے بند ٹوٹے مولا کا یہ ملعون ہمارے خیموں میں آ جائے گا عاشور کا دن آیا قاسم اتنے چھوٹے تھے
خود گھوڑے پہ نہیں بیٹھ سکے مولا حسین نے گھوڑے پہ بٹھایا اب قاسم میدان کی طرف جلے مولا حسین ریت کے ٹیلے پہ بیٹھ گئے حسین کی نظر قاسم پہ اور زینب خیمے کے در پہ زینب کی نظر حسین پہ اور قاسم کی ماں مصلی عبادت پہ بیٹھی ہے قاسم کی ماں کی نظر زینب کے چہرے پہ ادھر حسین کا چہرہ خوش ہوتا ہے زینب خوش ہوتی ہیں قاسم کی ماں خوش ہوتی اچانک کیا دیکھا حسین گھوڑے کے ٹیلے سے گرے زینب خانے کے در سے گری قاسم کی ماں سجدے میں گری او میرے اللہ تیرا شکر ہے میری نیک بھائی نیک رام کام آئی حسین نے فوج پہ حملہ کیا ہوا یہ کہ دائیں طرف کے گھوڑے بائیں طرف چلے گئے بائیں طرف کے گھوڑے دائیں طرف چلے گئے عزادار و قاسم کی لاش بمال ہو گئی یہ حسین مولا کا جگر ہے ابا کو بچھایا کٹی ہوئی انگلیاں اٹھا یا علی مدد یا علی مدد کہ کٹا ہوا بازو اٹھایا لاش کے ٹکڑے جمع کیے ہائے گٹھڑی باندھی گٹھڑی پیٹھ میں رکھی حسین خیمے میں نہیں آئے خیمے کے در سے آواز دی اما فضا ذرا زینب کو بلانا وہ بی بی زینب آ گئی مولا حسین نے فرمایا بہن زینب قاسم کی لاش لایا ہوں مگر ماں کو نہ دکھانا وہ ماں برداشت نہیں کر سکے گی بی بی زینب نے فرمایا حسین تیرے ہاتھ تو خالی ہے وہ لاش کہاں ہے حسین نے فرمایا بہن زینب یہ پیٹھ میں جو گٹھڑی دیکھ رہی ہو اس میں قاسم کے لاش کے ٹکڑے ماتم حسین